میں ان لوگوں سے جنہوں نے اسی طور پر میری تصویر کھینچی اور اس کی نمائش کرتے ہیں اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں میں ان سے بھی کہتا ہوں اور جن لوگوں نے انٹرنیٹ پر میری تصویر ڈالی ہے میں ان سے بھی اپنی برہمی کا اور ناراضگی کا اظہار کرتا ہوں اور سب سے میرا یہ مطالبہ ہے کہ میری تصویر یک لفظ وہ ڈیلیٹ کریں محف کریں ورنہ مواخذہ ان کے اوپر ہوگا. مجھے جو کہنا تھا اور جو میری ذمہ داری تھی الحمدللہ وہ میں کہہ چکا اور پوری کر چکا.